हिमालय किस्त नंबर 197। अदनान ने दिल में एक फैसला किया। फिर उसने अतराफ में निगाह दौड़ाई और नहायत एहतियात से शीरान के ताक़ुब में चल पड़ा। शीरान का कमरा देखकर वापस पलटा। अब उसका जहन बर्क़ रफ्तारी से काम कर रहा था। शीरान को देखकर दिल मचल गया, लेकिन कोई जज्बाती कदम दोनों को नुकसान पहुंचा सकता था। पहले उसके अतराफ देख लिए जाएं, अब तो मिशन भी बदल गया है। पहले वो बाप के कातलों से इंतकाम लेने की ख्वाहिश में पागल हो रहा था, अब उसके दुश्मनों की चालों को नाकाम बनाना है। अपने कमरे में पहुंचकर वो देर तक सोचता रहा, फिर किसी नतीजे पर पहुंचकर बाहर निकल आया। कालगन उसे अपनी इकामतगाह के अगले हिस्से में मिला। उसके साथ एक खूबसूरत सी लड़की थी। अदनान को देखकर कालगन का चेहरा उतर गया। अगर तुम मसरूफ हो तो मैं रात को तुम्हारा इंतजार करूंगा। ये कौन है कालगन, इनसे मेरा तारुफ कराओ। उसकी साथी लड़की ने पुरशोक निगाहों से अदनान को देखते हुए कहा, मैं उसके चचा का बड़ा भाई हूँ और इसकी हरकत की रिपोर्ट तैयार कर रहा हूँ। कालगन फुर्सत मिलते ही मेरे पास आ जाओ, अदनान ने करख्त लहजे में कहा और लड़की को मुतहैयर छोड़कर आगे बढ़ गया। उसकी तोक़ों के मुताबिक कालगन 1 घंटे के अंदर अंदर उसके पास पहुंच गया। उसकी आंखों में तशक्कुर के जज्बात नजर आ रहे थे। अच्छे खानदान के इंसान को दोस्त बनाने में यही फायदे हैं, उनसे किसी चोरी बात का खतरा नहीं होता। मैं तुम्हारे इस एहसान का शुक्र अदा करता हूँ, उसने कहा। वो लीजा थी। हाँ यार, बड़ी मुश्किल लड़की है, आज और मुश्किल हो जाती, लेकिन तुम एक अनोखे जंजाल में फंसाए हो। वो चचा के बड़े भाई के हिसाब किताब में मसरूफ है और इस बात पर तशवीश का शिकार है कि अब उससे इश्क के सिलसिले में मेरी गोशमाली होगी। कालगन ने हंसते हुए कहा और अदनान के चेहरे पर निगाहें जमा दी। अदनान कुछ ना बोला तो कालगन ने संजीदा होते हुए कहा, वैसे बड़े भाई मेरा ख्याल है मैं भी काफ़ी ज़ीरक इंसान हूँ। तुम मेरी तलाश में बिला वजह ही ना पहुंचे होगे और फिर तुम्हारे चेहरे के तासुरात बताते कि तुम इस वक्त किसी उलझन या परेशानी का शिकार हो। हाँ कालगन, मुझे हक तो नहीं पहुंचता, लेकिन इस वक्त मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। कालगन ने गुस्सैले अंदाज में उसे देखा और फिर गुर्राते हुए लहजे में बोला, अजीब अहमकाना बात कर रहे हो। अरे भाई, अगर एहसान के सिलसिले में ही एहसान किया जा सकता है और दोस्ती कोई हैसियत नहीं रखती, मैं तो तुम्हारा एहसानमंद तो हूँ। तुम्हारी अनायत मुझ पर कर्ज हैं, वरना जैन डोनाल्ड से पीछा छुड़ाना आसान काम ना था, कालगन ने कहा और अदनान आहिस्ता से मुस्कुरा दिया। खैर छोड़ो इन बातों को, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। तुमने ये नहीं पूछा कि मुझे तुम्हारी मदद किस किस्म की ज़रूरत है, अदनान ने कहा। मुझे सिर्फ ये बताओ कि मुझे क्या करना है। मदद की अक़साम है, मैं नहीं जानता कि तुम कहकर देखो, मैं हर काम के लिए तैयार हूँ। बहुत अहम मसला नहीं है कालगन, एक शख्स के बारे में मालूमात हासिल करना है और हाईशोन के रिकॉर्ड कीपर से तुम इस सिलसिले में तफसीलात मालूम कर सकते हो। कौन है वो? उसका नाम शीरान सलामन है। हाईशोन में डिपार्टमेंट नंबर 17 के कमरा नंबर 7 में मुकीम है। अभी उसने एक मुकाबला किया था और अपने मद्दे मुकाबिल को फुटबॉल बनाकर रख दिया था। अगर तुम हाईशोन के अस्पताल में जाकर देखो तो तुम्हें एक अजीबोगरीब केस नजर आएगा। मुझे इस शख्स के बारे में मालूमात दरकार हैं। मैं यूँ ही मालूमात के तुमसे सवाल कर रहा हूँ, क्या तुम खुद रिकॉर्ड कीपर से इस बारे में नहीं मालूम कर सकते? अच्छा सवाल किया तुमने कालगन। दरअसल मैं नहीं चाहता कि किसी को इस बारे में इल्म हो कि मैं उससे मुतल्लिक हूँ और उसके बारे में छानबीन कर रहा हूँ, इसीलिए मैंने तुम्हारा इंतखाब किया है। समझ गया। ये बताओ तुम्हारी उससे कोई दुश्मनी है? कालगन ने पूछा। नहीं, कतई नहीं, बल्कि मैं उसका मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ चाहता हूँ। लेकिन इन तमाम बातों से पहले मुझे इसके बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करके ये बताओ कि वो हाईशून कब पहुँचा और वो कौन लोग हैं जो इसे हाईशून तक लाए थे। मेरा मतलब है वो बराह रास्त हाईशून में दाखिल हुआ या किसी की मार्फत? एक बात के अलबत्ता माज़रत ख़्वाह हूँ, कालगन पुरखैर अंदाज में थोड़ी खुजाता हुआ बोला। तुम्हें इल्म है कि इस वक्त रिकॉर्ड सेक्शन बंद होगा और मेरी ज़रा मुश्किलात पेश आ जाएंगी। अगर तुम ये काम कल के लिए, हाँ कोई हर्ज नहीं, ज़ाहिर पूरी तौर पर तो मुमकिन नहीं, लेकिन कल तुम सबसे पहला काम यही करोगे। इसके लिए मुझे हदायत देने की ज़रूरत नहीं है, कालगन ने कहा। थोड़ी देर तक वो अदनान से गुफ्तगू करता रहा और इसके बाद बाहर निकल गया। रात के तकरीबन 9:45 बजे अदनान अपने कमरे में ही था कि किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी और अदनान ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। कालगन को देखकर उसके होंठों पर फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। मुझे यकीन नहीं था कि तुम अपने कमरे में घुसे बैठे होगे। पहले तो बहुत सी जगहों पर तुम्हें तलाश की, उसके बाद यहाँ तक आया हूँ। कोई ख़ास बात है? अदनान ने सवाल किया। बस दोस्त एक खिदमत सुपुर्द करे। और कालगन चुप बैठा रहे, यह नामुमकिन है। रिकॉर्ड कीपर को मैंने ज़बरदस्ती दोस्त बनाया, खुशकिस्मती से मुझे बाहर ही मिल गया था और इसके बाद इस सिलसिले में मालूमात हासिल करने के लिए दोस्ती से फ़ायदा उठाया। उसने खुसूसी तौर पर मुझे शीरान सलामन का रिकॉर्ड दिलाया है। शीरान सलामन को कुछ लोगों ने हाईशून तक पहुँचाया है। उन लोगों के बारे में जो तफसीलात हैं वो रिकॉर्ड में नहीं रखी गई, बल्कि ज़ाती तौर पर मुझे मालूम हुआ है। शीरान को हाईशून में आए हुए तकरीबन 1 माह कुछ दिन हुए हैं और हैरत अंगेज़ बात यह है अदनान के उसने तुम्हारा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। मेरा रिकॉर्ड? हाँ, कुव्वत बर्दाश्त के पहले मरहले में इसने
1000 में से 1000 नंबर हासिल किए। इसके बाद उसे जिस डिपार्टमेंट के सुपुर्द किया वहाँ के इंस्ट्रक्टर को पसीने आ गए। उसने बजाय उनसे कुछ सीखने के उन्हें बहुत कुछ सिखा डाला। बड़ी अजीबोगरीब रिपोर्टें हैं। ऐसे शख्स को तो पहले ही हमें निगाह में रखना चाहिए था। लेकिन अब तुम बताओ, आखिर वो है कौन? पहाड़ों का शेर, एक ऐसा इंसान जिसकी ज़िंदगी खुद एक दास्तान है। हमारा उससे क्या ताल्लुक़ है? इस सिलसिले में अभी मुझसे कोई सवाल न करो कॉलगन। अगर महसूस ना करो तो मैं तुमसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ। यह मैं तन्हा हूँ। बेशक जिस शख्स से चाहूँ दोस्ती कर सकता हूँ, लेकिन हर शख्स को अपनी ज़िंदगी के अहम राज़ों में शरीक नहीं कर सकता। कॉलगन, तुम एक हंसमुख इंसान हो, लेकिन तुम्हारी दोस्ती मुझे पसंद है। इस हवाले से मैं तुम्हें कुछ तकलीफ भी दूंगा। दो मेरे दोस्त बिला झिझक तकलीफ पहुँचाओ, कॉलगन ने गर्दन हिलाते हुए कहा। उस शख्स की हिफाजत करना मेरा फ़र्ज़ है और मैं अपने इस फ़र्ज़ का कुछ हिस्सा तुम्हें भी सौंपना चाहता हूँ। उस पर पूरी तरह निगाह रखो और ये देखो कि उसके अतराफ में कुछ लोग उसकी निगरानी तो नहीं करते, या कोई और ऐसी बात। कोई ख़तरा है उसे? कॉलगन ने पूछा। मेरे ख्याल में अभी नहीं, लेकिन हमें उसकी मसरूफियत पर निगाह रखना होगी। कॉलगन ये जिम्मेदारी बखुशी कबूल करता है। जिस वक्त भी इसे जिस भी चाहो कॉलगन को इस्तेमाल कर लेना। अदनान, तुम मुझे खुद से पीछे नहीं पाओगे। बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन एक बात और भी जहन में रखो, मेरे दिल में इसके लिए तजस्सुस रहेगा। कम अज़ कम इतना तो बता देते कि वो तुम्हारे लिए क्या हैसियत रखता है। अदनान कॉलगन की सूरत देखने लगा, फिर आहिस्ता से बोला, वो मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद है कॉलगन। बस इससे ज़्यादा और कोई सवाल ना करना। मैं उसका तहफ़्फ़ुज़ चाहता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि उसके दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर दूँ, कोई भी शख्स उस पर हावी ना होने दूँ। ये समझ लो कॉलगन कि वो मेरे लिए इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ज़रूरी इंसान है। कॉलगन ताज्जुब खेज निगाहों से अदनान को देख रहा था। अदनान के जज्बात से उसे अंदाज़ा हो रहा था कि वो इस वक्त किन कैफियत का शिकार है। बहरतौर उसने अदनान को ज़्यादा परेशान न किया और बोला, सब कुछ तुम्हारी मर्ज़ी के मुताबिक ही होगा, इत्मीनान रखो। और इसके बाद वो अदनान से रुखसत हो गया। वो रात अदनान के लिए इंतहाई बेकली की रात थी। एक लम्हा नींद नहीं आई थी। हाईशून में दाखिल होने के बाद उसने ऐसी तफरीहात को अपना लिया था जो अपने मिशन की तकमील के साथ साथ जारी रह सकें। इस तरह वो अपने आप को किसी जमूद का शिकार नहीं करना चाहता था। एंजा, ओलिवर, माइकल और दूसरे किरदार उसके लिए बहुत सी तफरी का बाइस थे। लेकिन ये बात इस वक्त तक की बातें थीं जब तक उसकी अपनी मसरूफियत का आगाज़ नहीं हुआ था। लेकिन अब ये तमाम सूरत हाल गैर मुतवक्को तौर पर पेश आई थी और अदनान मुस्तैद हो गया था। वो एक लम्हा भी ज़ाया नहीं करना चाहता था। पूरी रात वो सो न सका और दूसरी सुबह सबसे पहले शीरान के कमरे पर पहुंच गया। उसने इस कमरे के सामने एक दो चक्कर लगाए। दरवाज़ा बंद था और शीरान का अटेंडेंट बाहर मौजूद था। क्या मिस्टर शीरान अंदर मौजूद हैं? अदनान ने सवाल किया और अटेंडेंट चौंकों से देखने लगा। हाँ हैं। क्या वो अभी तक बाहर नहीं निकले? नहीं, वो बहुत कम बाहर निकलते हैं। क्यों, क्या तुम उनसे मिलना चाहते हो? अटेंडेंट ने पूछा और अदनान ने गर्दन हिला दी। नहीं। क्या तुम बता सकते हो कि आज उनकी तबीयत का चार्ट क्या है? अटेंडेंट ने बगौर अदनान को ऊपर से नीचे तक देखा और बोला, हाँ, 5:30 बजे वो एरिया नंबर 3 में मशक करेंगे। अदनान ने शुक्रिया अदा करके वापसी के लिए कदम बढ़ा दिए थे। इससे ज़्यादा उसे कुरेदना मुनासिब नहीं था। शाम को वो अरीना नंबर 3 में मौजूद था। शीरान एक गोशे में मशक कर रहा था। अदनान उसे देखता रहा। उसे अपने बाप पर फख्र महसूस हो रहा था। इस उम्र में जबकि दूसरे लोग थक जाते हैं, शीरान किसी नौजवान इंसान की तरह चाकू चौबंद था। 1 घंटे बाद जब वो बाहर निकला तो अदनान आहिस्ता आहिस्ता टहलता उसके सामने पहुंच गया। वो इस अंदाज में शीरान के सामने आया था कि वो शीरान की निगाहों के सामने आ जाए, और इसमें वो नाकाम नहीं रहा। उसने शीरान का रास्ता रोका था। शीरान ठटका, उसकी तरफ देखा, लेकिन उसकी आंखों में लाताल्लुकी थी। उसने आहिस्ता से कहा, देख कर चला करो नौजवान, रास्ता काटना बुरी बात है। ये कहकर वो आगे बढ़ गया था। अदनान के कानों में उसकी आवाज़ गूंज रही थी। थोड़ी दूर पहुंचकर शीरान ने पलट कर देखा। अदनान उसके साथ ही साथ चल रहा था। चंद लम्हात शीरान उसे देखता रहा और फिर तेजी से आगे बढ़ गया। अदनान के अंदाज में मायूसी पैदा हो गई थी। शीरान ने उसे नहीं पहचाना था। उसके चेहरे की कैफियत में कोई तब्दीली नहीं हुई थी। गोया वो अदनान से कतई नावाकिफ है, और ये बात अदनान के लिए एक नए इंकिशाफ का बाइस थी। क्या शीरान अपने होशो हवास में नहीं है कि उसकी ज़हनी क़ुव्वतें जवाब दे चुकी हैं, या फिर उसकी यादाश्त? वो देर तक सोचता रहा और तरह तरह के मंसूबे बनाता रहा। वो हर हाल में हकीकत की तह तक पहुंचना चाहता था। उसी रात एक बार फिर वो शीरान के सामने आया। वो शीरान के कमरे के सामने मौजूद था। अटेंडेंट ने दूसरी बार उसे देखा, लेकिन बोला कुछ नहीं। शीरान बाहर निकला तो उसका सामना अदनान से हो गया और अदनान मुस्कुराता उसके सामने आ गया। हेलो मिस्टर शीरान, उसने उसे मुखातिब किया तो शीरान की निगाहें उस पर जम गई। उसके देखने के अंदाज में अजनबियत और सर्द मोहरी का तासुर था।
جیسے عدنان کا مخاطب ہونا اسے ناگوار گزرا ہو۔ وہ ایک لمحہ خاموشی سے عدنان کو گھورتا رہا، پھر جذبات سے عاری لہجے میں بولا، غالباً تم وہی ہو جو دن میں میرے سامنے آئے تھے۔ ہاں، کیا مجھے دیکھ کر تمہیں دل میں شناسائی کا احساس نہیں جاگا؟ عدنان نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ کیا ہم پہلے کہیں مل چکے ہیں؟ شیران نے سوال کیا۔ ہاں، ہم پہلے بھی مل چکے مسٹر شیران، میرا نام عدنان سلامان ہے۔ کیا؟ شیران نے متعجبانہ انداز میں کہا۔ کیا تم میرے ساتھ آج رات کھانا کھانا پسند کرو گے؟ عدنان نے کہا۔ میں کھانا کھا چکا ہوں، اس وقت چہل قدمی کے لیے نکلا تھا۔ کیا میں تمہارے ساتھ چہل قدمی کر سکتا ہوں؟ آؤ، شیران بولا، اور عدنان اس کے ساتھ ساتھ چل پڑا۔ عدنان کی نگاہیں چاروں طرف بھٹک رہی تھی۔ وہ یہ جائزہ لینا چاہتا تھا کہ اس وقت کوئی ان کی طرف متوجہ نہیں ہے، لیکن آس پاس کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ شیران اسے ساتھ لے پھولوں کے ایک ایسے تختے کے پاس پہنچ گیا جہاں ہر طرف بھینی بھینی خوشبو بکھری ہوئی تھی، اور پھر وہ ہاتھ باندھ کر آہستہ آہستہ ساتھ چلنے لگے۔ میں تم سے کہاں مل چکا ہوں؟ اس بارے میں مجھے کچھ یاد نہیں نوجوان۔ کہ تم ہائی شون میں زیر تربیت ہو؟ ہاں، میں یہی تربیت حاصل کر رہا ہوں، لیکن آپ نے یہ بھی غور نہیں کیا مسٹر شیران سلامان کے میرے اور آپ کے نام میں ایک بات مشترک ہے، یعنی سلامان۔ کیا آپ اس نام کی اہمیت سے واقف ہیں؟ دیکھو نوجوان، میں ذرا مختلف طبیعت کا انسان ہوں۔ کسی بھی چیز کی اہمیت یا گزرے واقعات پر دماغ سوزی مجھے ناپسند ہے۔ تم اگر میرے پاس آگے ہو تو چند لمحات گفتگو کرو، اس کے بعد اپنا راستہ لو۔ میں زیادہ لوگوں کو دوست بنانے کا عادی نہیں ہوں، بس سرسری سی ملاقاتیں چاہتا ہوں۔ وہ سرد لہجے میں بولا۔ میں بھی تمہارا زیادہ وقت نہیں لوں گا مسٹر شیران سلامان، لیکن تم سے ایک درخواست کرنے جا رہا ہوں۔ اس بات پر غور کرنا کہ تمہارے میرے نام میں یہ سلامان کا لفظ مشترک کیوں ہے، یا شیران اور عدنان ہم قافیہ کیوں ہیں؟ عدنان نے کہا، اور جواب کا انتظار کیے بغیر واپسی کے لیے مڑ گیا۔ شیران گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے مسکرا کر گردن جھٹکی اور آگے بڑھ گیا۔ عدنان واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ اسے بے حد مایوسی ہوئی تھی اور اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ شیران ایک بار پھر کسی ذہنی خلل کا شکار ہو گیا ہے۔ میرا باپ بھی کیا شے ہے، عدنان نے دکھ سے سوچا۔ پہلے مجھے بیٹا ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور اس کے بعد بیٹا تسلیم کیا، تو اس طرح گم ہو گیا کہ میں اپنے آپ کو یتیم سمجھنے لگا۔ آج پھر سامنے آیا ہے تو بالکل اسی منزل میں جہاں پہلی بار میری اس سے شناسائی ہوئی تھی۔ عدنان نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور بڑبڑانے لگا، لیکن بابا زندہ تو ہے، تجھے ایک دن میرے راستے پر لوٹنا ہوگا۔ میں ان تمام لوگوں کے خون سے اپنی پیاس بجھاؤں گا جو تجھے مجھ سے دور لے جانے کے خواہش مند ہیں۔ بینکاک کے ایک پرفضا اور خوبصورت علاقے میں D3 اپنے چند افراد کے ساتھ موجود تھا۔ ان لوگوں کے سپرد جو مشن کیا گیا تھا وہ اسے نہایت ہوشیاری سے انجام دینے میں مصروف تھے۔ D3 ایک سنجیدہ اور سخت طبیعت انسان تھا۔ اس کے ماتحتوں کو اس کے سامنے اونچی آواز میں گفتگو کرنے کی جرت نہیں ہوتی تھی۔ خواہشوں کی رپورٹیں اسے مسلسل مل رہی تھی۔ اس ادارے میں عام آدمی کا داخلہ صرف اس حد تک ممکن تھا کہ وہ کسی سے ملاقات کے لیے چلا جائے۔ اس کے ساتھ رہنا یا ہائی شون میں ان کی کسی مشغلے میں دلچسپی لینا بالکل ہی ممنوع تھا۔ D3 نے اپنے طور پر اس کی ضرورت بھی نہیں سمجھی تھی۔ شیران کی نگرانی ہائی شون کے بیرونی علاقے میں ہو رہی تھی، اور اس سے زیادہ کی ضرورت بھی پیش نہیں آئی تھی۔ اس دوران میں تقریباً 3 بار D3 کے خصوصی نمائندے مہمان خانے میں شیران سے ملاقات کر چکے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی اس کی طبیعت کی رپورٹیں بھی موصول ہو رہی تھی، اور تازہ رپورٹ D3 کے لیے انتہائی حوصلہ بخش تھی۔ اسے اطلاع ملی تھی کہ شیران ذہنی طور پر انتہائی معتدل ہو چکا ہے، اور اب اس کے انداز میں ایک تحمل پایا جاتا ہے۔ وہ اپنے دشمن اور پاگلوں کی طرح ٹوٹنے کے لیے بے چین نہیں رہتا، بلکہ اب ان کے بارے میں سوچتا بھی ہے۔ D3 کو اس اطلاع سے انتہائی خوشی ہوئی، اور اس نے فوری طور پر جنرل ڈی سے رابطہ قائم کر کے شیران کے بارے میں تازہ رپورٹ دی تھی۔ کیا ہائی شون کی تربیت کا کوئی خصوصی عرصہ مقرر ہے، یا تربیت مکمل ہونے پر فوراً ہی ہم اپنے آدمی کو وہاں سے واپس بلا سکتے ہیں؟ رپورٹ سن کر جنرل ڈی نے پوچھا تھا۔ وہاں سے واپسی کسی بھی وقت ممکن ہے جناب، لیکن مسٹر ہائی شون کے سپرد جو ذمہ داری کی جاتی ہے، اس سلسلے میں جب تک وہ مطمئن نہیں ہو جاتے اس وقت تک ان کی طرف سے تربیت کی تکمیل کی سند نہیں ملتی۔ کیا تم اس سلسلے میں ان سے سوال کر سکتے ہو کہ اس میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ یقیناً، D3 نے جواب دیا، اور پھر اپنے طور پر کوششیں کر دی۔ تو ہائی شون نے بتایا کہ ابھی شیران کی طبیعت مکمل ہونے میں کافی وقت لگے گا۔ وہ اسے ذہنی طور پر مکمل ہونے کی سند اس وقت نہیں دے سکتا جب تک کہ وہ تمام امتحانات پاس نہ کر لے۔ D3 نے یہ اطلاع جنرل ڈی کو دی، اور جنرل ڈی نے اس پر کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ اس نے ہدایت کی کہ جب تک شیران اپنی طبیعت مکمل نہ کرے اسے وہاں سے ہٹانے کی ضرورت نہیں ہے، البتہ اس سے ملاقاتیں کر کے اس کی ذہنی کیفیت کا خود بھی جائزہ لینا چاہیے۔ اور اس سلسلے میں D3 نے شیران سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا تو اسے چھٹی کے دن ہائی شون سے باہر جانے کی اجازت مل گئی۔ D3 نے اپنے آدمیوں کو ہدایت کر دی تھی کہ شیران کو احتیاط کے ساتھ اس کی رہائش گاہ پر لایا جائے، اور شیران ان لوگوں کو ساتھ چل پڑا۔ ذہنی طور پر وہ ان لوگوں سے متعارف تھا۔ جنرل ڈی نے اسے جو احکامات دیے تھے، شیران نے ابھی تک ان سے انحراف نہیں کیا تھا۔
شاید یہ اس کے بس کی بات ہی نہیں تھی۔ سیاہ رنگ کی ایک خوبصورت کار D3 کی رہائش گاہ کی جانب چل پڑی، لیکن ان میں سے کوئی بھی اس بات سے واقف نہیں تھا کہ پیلے رنگ کی وہ خوبصورت ببل کار جو ان کے پیچھے چلی آ رہی تھی دراصل ان کا تعاقب میں ہے۔ ببل کار میں سوار نوجوان جو بظاہر تفریحی لباس میں ہے لیکن اس کا مقصد کچھ اور ہے، شیران کو D3 کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ D3 نے مسکراتے ہوئے اس کا استقبال کیا تھا اور پھر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ آپ خوش و خرم اور جسمانی طور پر بالکل فٹ نظر آ رہے ہیں مسٹر شیران، D3 نے کہا۔ اس سے پہلے میں آپ کو کب فٹ محسوس نہیں ہوا؟ شیران نے چبھتے ہوئے لہجے میں سے گھور کر کہا۔ نہیں یہ بات نہیں، میں یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ ہائشون کی تربیت سے آپ پوری طرح مطمئن ہیں یا نہیں۔ جو لوگ اس بات سے مطمئن ہونا چاہتے ہیں یہ سوال ان سے کیا جانا چاہیے، شیران نے جواب دیا۔ آپ اپنے اندر کوئی تبدیلی پاتے ہیں؟ نہیں، میں حسب معمول ہوں۔ اور کوئی ایسی چیز جو ہائشون میں آپ کی باعث تکلیف رہی ہو؟ نہیں، میں اپنی تکلیفیں خود رفع کرنے کا عادی ہوں۔ کوئی ایسا مد مقابل جسے آپ نے اپنے خطرناک محسوس کیا ہو؟ نہیں، ایسے لوگ اگر میرے سامنے آتے ہیں تو پھر وہ کبھی میرے لیے خطرہ نہیں بنتے۔ ایسے خطرات میں ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہوں، شیران نے اپنے مخصوص انداز میں کہا۔ آپ کے اطراف میں کچھ ایسے لوگ تو موجود نہیں جو آپ میں خصوصی دلچسپی رکھتے ہوں؟ میں نہیں جانتا، شیران نے جواب دیا اور پھر چونک کر بولا، ہاں ایک شخص کے بارے میں میرا خیال ہے، وہ مجھے بھی خصوصی دلچسپی لے رہا ہے۔ وہ مجھے اپنا قدیم شناسہ ظاہر کرتا ہے۔ قدیم شناسہ؟ D3 چونک پڑا۔ ہاں، مجھ سے طرح طرح کے سوالات کرتا ہے، کہتا ہے کہ میرے بارے میں غور کرو۔ میں زیادہ توجہ نہیں دے رہا اس پر۔ میں خود ایسے لوگوں کو ناپسند کرتا ہوں جو ضرورت سے زیادہ فری ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا حلیہ ہے؟ کیا نام ہے اس کا؟ شاید وہ خود کو عدنان سلامن کہتا ہے اور کہتا ہے کہ لفظ سلامن پر غور کیا جائے۔ وہ میرے نام کے ساتھ مشترک کیوں ہے؟ D3 کے چہرے پر اضطراب کے آثار پیدا ہو گئے۔ کیا وہ شخص، ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ دفتن باہر 2 فائر ہوئے اور D3 اچھل پڑا۔ باہر لوگوں کے بھاگنے دوڑنے اور چلا کر ایک دوسرے کو ہدایت دینے کی آوازیں آ رہی تھی۔ D3 نے شیران کے شانوں پر ہاتھ رکھا، اسے بیٹھنے کا اشارہ کر کے باہر نکل آیا۔ آس پاس کوئی نہ تھا، یہ بھاگ دوڑ بیرونی گیلری میں ہو رہی تھی۔ D3 چلا کر لوگوں کو آوازیں دینے لگا۔ اس دوران میں شیران بھی باہر نکل آیا۔ یہ فائرنگ کیسی تھی؟ اس نے سوال کیا۔ معلوم نہیں، D3 نے کندھے اچکائے۔ اسی وقت 2 آدمی دوڑتے ہوئے قریب پہنچ گئے۔ D3 نے غرائے ہوئے لہجے میں کہا، کیا بھاگ دوڑ ہے؟ گولی کس نے چلائی؟ ان میں سے ایک آدمی نے ہانپتے ہوئے کہا، جناب ایک شخص، وہ چہرے پر نقاب لگائے ہوئے تھا، انتہائی فضیل آدمی تھا۔ وہ آپ کے عقبی کمرے کے پاس آپ کی گفتگو سننے کی کوشش کر رہا تھا۔ کون تھا یہ پتہ نہیں چل سکا۔ جب اسے دیکھا گیا تو ہمارے آدمی اس کی طرف جھپٹے، لیکن وہ جست لگا کر عقبی برآمدے میں پہنچ گیا۔ مجبوراً اس پر 2 فائر کرنا پڑے تھے، لیکن وہ گولیوں سے بچ گیا اور اس کے بعد ایک پائپ پر چڑھ کر چھت پر پہنچ گیا۔ چھت پر اس کا تعاقب کیا گیا تو وہ نیچے آ گیا۔ وہ بری طرح ہمارے ساتھیوں کو نچاتا پھر رہا ہے۔ بیرونی دروازے پر ہمارے آدمیوں کی کافی تعداد موجود ہے، ہم اسے نکلنے نہیں دیں گے۔ جاؤ دیکھو، اگر زندہ ہاتھ نہ آئے تو اسے ہلاک کر دینا، D3 نے کہا۔ شیران خاموشی سے ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ D3 نے تشویش زدہ لہجے سے دیکھ کر آہستہ سے بولا، اس کا مطلب ہے کہ کوئی مسلسل تمہاری طاق میں ہے۔ شیران کے چہرے پر بے پرواہی کے آثار پیدا ہو گئے اور اس نے سرد لہجے میں کہا، اگر کوئی میرا دشمن ہے اور میری وجہ سے یہاں پہنچا ہے تو آپ کو اس کے لیے فکر مند نہیں ہونا چاہیے۔ وہ جب بھی میرے سامنے آئے گا میں اس سے نمٹ لوں گا۔ D3 اسے مسلسل تشویش آمیز نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اس نے شیران کی اس بات کا کوئی جواب نہ دیا اور اسے واپس اپنے کمرے میں لے آیا، لیکن اب وہ غیر مطمئن تھا۔ تقریباً 10 منٹ بعد اس نے پھر باہر جا کر صورتحال معلوم کی۔ ابھی تک باہر سے کوئی اطلاع ملنے پر وہ بے چین نظر آ رہا تھا۔ سامنے ہی جو شخص نظر آیا، D3 نے اس کا گریبان پکڑ کر اسے اپنی طرف گھسیٹ لیا۔ کیا تم لوگ زندہ وطن واپس جانا پسند نہیں کرتے؟ ابھی تک مجھے اس کے بارے میں کوئی اطلاع کیوں نہیں دی گئی؟ سر شاید وہ نکل گیا، اب اس کا عمارت میں کوئی پتہ نہیں ہے، اس شخص نے جواب دیا۔ D3 نے اسے زور سے دھکا دے دیا۔ اس کے بعد وہ کمرے میں آ گیا، لیکن اب وہ دل جمی سے شیران سے گفتگو نہیں کر سکا تھا۔ تاہم اس نے چند اہم باتیں شیران سے معلوم کی اور پھر اسے ہدایت دیتے ہوئے کہا، ہائشون میں تم اپنے ان دشمنوں سے پوری طرح ہوشیار رہنا ہے۔ اس شخص سے خاص طور سے محتاط رہو جس نے اپنا نام تمہیں عدنان سلامت بتایا ہے۔ کیا اس کی ذات سے کوئی خطرہ محسوس کیا جا رہا ہے؟ ہاں، اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمیں کچھ اور تفصیل انتظامات کرنے ہوں گے، D3 نے جواب دیا۔ میرے لیے اور کیا حکم ہے؟ شیران نے پوچھا۔ بس اب تھوڑی دیر کے بعد تمہیں ہائشون پہنچا دیا جائے گا۔ اپنے آپ کو وہاں محدود رکھو، اگر وہ شخص آئندہ تمہارے راستے میں آئے تو تم اس پر توجہ نہیں دو گے۔
شیران نے گردن ہلا دی۔ یہ اس کی فطرت کا ایک انتہائی افسوسناک پہلو تھا۔ سرخ رنگ کے تحت اسے جو احکامات دیے گئے تھے وہ ان سے انحراف نہیں کر سکتا تھا، ورنہ اس کی فطرت میں سب شامل نہیں تھا۔ اس بار وہ گاڑی لے کر واپس نہیں گئی تھی جو لے کر آئی تھی۔ اس کے D3 نے کچھ اور ہی بندوبست کیا تھا، لیکن شیران کے جانے کے بعد وہ ذہنی طور پر انتہائی منتشر نظر آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے مخصوص رائے سے جنرل ڈی سے رابطہ قائم کیا اور اسے اطلاع دیتے ہوئے کہا، جناب عالی، ہائیشون میں کچھ مشکوک لوگ شیران کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ ان میں صرف ایک شخص جو خود کو عدنان سلامن بتاتا ہے سامنے آ سکا ہے۔ وہ کون ہے اور کیا ہے، اس کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہو سکا۔ عدنان سلامن؟ جنرل ڈی نے تشویشناک لہجے میں کہا، یہ نام ہم سے چھپا ہوا کیوں ہے؟ کون ہو سکتا ہے یہ شخص؟ ہمیں معلوم نہیں جناب۔ معلوم کرو اس شخص کے بارے میں، جس طرح بھی ہو سکے معلوم کرو۔ خاتون ہائیشون میں اپنا ایک اور آدمی کیوں نہ داخل کرنا پڑے، بلکہ یہ طریقہ بہتر ہے۔ ہائیشون میں 2 ایسے آدمیوں کو داخل کر دو جن کا کام صرف عدنان سلامن کی نگرانی ہو۔ میں اس سلسلے میں بہت جلد دوسری ہدایات جاری کروں گا۔